एक ऐसी, मैं सिर्फ गिलगित का या किसी और का नहीं, हर डिस्ट्रिक्ट का मैं कह रहा हूँ, उनके पास एफसी भी है, उनके पास पुलिस भी है, उनके पास जीबी स्काउट भी है, उनके पास लिवीज भी है। ये इतना इख्तियार किसने दिया है उनको? किस रूल्स ऑफ बिजनेस में है? मैं वजीर कानून से भी ये मुतालिबा करता हूँ, मैं वजीर दाखिला से भी मुतालिबा करता हूँ, और मैं बेमार वजीर आला से भी मैं मुतालिबा करता हूँ कि इनको अपने औकात में रखें। ये एक हमारा गरीब मुल्क है और उसमें भी हम ग्रांट पे, एड पे चलने वाला हम सूबा है गिलगित बल्तिस्तान का। तो इन चीज़ों को एक एक के पीछे सिक्योरिटी के लिए आज भी पूछ लें इनके पास कितने कितने गनमैन हैं, कितने कितने इन्होंने घरों में खिदमतगार और इसके अलावा चेले और दूसरे महकमों से लोगों को अटैच करके, जिस काम के लिए गवर्नमेंट ने उसको रखा उस काम के लिए वो उधर नहीं होता, मगर इनके पीछे दुम छला बन के कहाँ कहाँ ये जाते हैं। आज चले पीटीआई की गवर्नमेंट नालायक सही, डिग्री का केस हो गया ठीक है, मगर ये तो तकड़े लोग हैं, ये तजुर्बाकार कोहनमश्क सियासतदान हैं, ये अपनी इस जीबी की गवर्नमेंट को संभालें, तकड़ा करें। वजीर आजम आ गया, नो डाउट वजीर आजम ने भी इनको जाड़ा है, ये चीजें होनी चाहिए थी, ये चीजें नहीं होनी चाहिए थी कि फॉलो अप करना इनका काम है। आज हमारे मेसम साहब ने लास्ट पॉइंट जिस चीज की निशानदही की है, हमसे पहले उस वक्त की हुकूमत के जिम्मेदारों से पहले अपोजिशन वालों को इधर से निकाला था, उसके बाद हमारे पास आ गए थे आपके ऑफिस में और फिर आपको गेट पे रोका गया। आज तक मुत्तफिका तौर पर इस पे करारदाद नहीं आती है, तो हमारा अपोजिशन लीडर बिल्कुल सही कहते हैं कि इस पे बिल्कुल करारदाद आनी चाहिए और जिधर जिधर तक जिम्मेदार लोग हैं उधर तक सही बात जानी चाहिए कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, जिनको अवाम ने वोट देकर अपने नुमाइंदों को भेजा है, कम अज कम उनकी पजीराई, उनकी इज्जत होनी चाहिए। कल फिर किसी और के साथ इस तरह मजाक होता है तो कौन जिम्मेदार होगा? फिर इस तरह की इतने खर्चे करके गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या फिर आईन पाकिस्तान या फिर जमहूरी अक़दार, ये क्या इसके मुतहम्मिल हो सकते हैं? तो इन सारी चीज़ों को मैं ज़रूर एक दफ़ा फिर, बिल्कुल वज़ीर दाखिला ने भी जो बातें की हैं मजबूर नहीं है, ये काबीना में हैं, टेलीफोनों पे ये चलेंगे तो फिर उसी तरह लंदन वालों के साथ जो हो रहा है और फिर इधर जो दूसरों के साथ जिनके साथ वादे करके, कल भी इन्होंने बताया, परसों भी इन्होंने बताया, अमजद साहब ने कल इरादा किया, परसों हमारे जो है ना इंजीनियर इस्माइल साहब ने कहा था कि हमें तो लाया गया है। वाकई है, कब तक आपके उंगली पकड़ के आपको चलाते रहेंगे? कुछ टाइम होता है, 2.5 साल के बाद खुद भी चलना होता है। इस असेंबली को 2.5 साल हो चुके हैं, अभी चलना सीख लें। चले हमारे वाले सबक आपको, और नर्सरी ही सही, अभी पक्की लेसन आपको मिल चुकी है। जिम्मेदारी के साथ चलें। इस कौम के, गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के आपसे बहुत ज़्यादा एस्पायरेशंस हैं, आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं। अगर कल ये ना हो कि इस पूरी जमहूरियत की, इस इन इक़दार की इस पूरी लपेट को, बसात को जो है ना लपेट लिया जाए, ये सच्ची बात है कि गिलगित बल्तिस्तान की और उन हमारे असलाफ की, गिलगित बल्तिस्तान बहुत ही सच्ची बात है कि ये नाशुक्री भी होगी और उनकी भी तज़हीक होगी। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की 2-3 ही चीज़ें मशहूर थीं, या तो वो निडर, बहादुर, जुर्रतमंद होते थे, दूसरा वो सच साफगो होते थे, तीसरा मुल्क को, कौम के लिए अपनी जान न्यौछावर करने वाले होते थे, कभी झूठ नहीं बोलते थे, कभी किसी के पांव पे अपनी टोपी नहीं रखते थे। आज हम देख रहे हैं ये सारी गंदी चीजें देख रहे हैं, अफसोस के साथ देख रहे हैं, ये नहीं होनी चाहिए। सुन्नी बना सकता है, ना इस्माइली बना सकता है, ना नूर बख्शी बना सकता है। जिस घर में भी पैदा हुए हैं अल्लाह की तरफ से उसी में ही उन्होंने रहना है। हाँ, अगर कोई बहुत ही लिखा पढ़ा आदमी हो, रिसर्च करके, तहकीक करके, चाहे वो चांद पे जाए या जिधर भी करे, या कहीं पे किसी वजह से, किसी लालच में या किसी और वजह से अगर कोई अपना मजहब चेंज करना चाहता है तो वो कर सकता है, मगर कौमियत चेंज नहीं कर सकता। जो हम गिलगित बल्तिस्तान के हैं, हम गिलगित बल्तिस्तानी हैं,
اور ہم گلگت بلتستانی رہیں گے، اور ہمیں فخر ہے اس بات پہ، اور ہم پاکستانی ہیں، اور الحمدللہ ہم سارے ایک ہی اللہ کے ماننے والے، ایک ہی نبی کے امتی، ایک ہی قرآن پاک کے ماننے والے ہیں۔ آج ہم نو ڈاؤٹ آپس میں ہم نہیں بیٹھ سکے، ان چھوٹی سی چیزوں کو کیسے ہم دوبارہ سے اتفاق کے ساتھ اور مشترکات پہ آ کے اگر ہم مل بیٹھ جاتے تو بہت زیادہ بہتر تھا۔ مجھے افسوس اس بات کا ہے جو کہ کل وزیر داخلہ نے بتایا، محرم یکم محرم سے لے کے 40-40 تک 16 کروڑ سے زیادہ روپے امن و امان پہ خرچ ہوئے۔ یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ صرف امن و امان کے نام پہ یا مذہب کے نام پہ اتنی پیسوں کا ضیاع کرنے والے کون پوچھے گا ان سے؟ کم از کم اس اسمبلی کو ذمہ داری کے ساتھ ان چیزوں کا حساب لینا چاہیے۔ جسٹ فار نتھنگ، خالی ڈرائیورز کے ساتھ گاڑیاں پھیرانی، گاڑیاں گمانی، اور یہ سارا طریقہ کار کیا ہے؟ کیوں اس طرح کرتے ہیں یہ افسر شاہی والے؟ ان سے کوئی پوچھے نا، ان کو کوئی کٹہرے میں لے آئے، کسی کی تو انکوائری ہو کہ یہ بیجا کیوں استعمال کر رہے ہیں، غلط بلز کیوں بناتے ہیں۔ کم از کم یہ حساب کتاب ہونا چاہیے۔ اگر اس اسمبلی سے ہماری کمیٹی اس پہ پوچھ گچھ نہیں کرے گی تو یہ اگلی دفعہ 16 نہیں، یہ 32 کروڑ خرچ کریں گے مذہب کے نام پہ، اس سے زیادہ جھگڑے کرائیں گے۔ تو میری آپ تمام اراکین سے یہ ضرور گزارش ہوگی، اور اسپیشلی گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ذمہ داروں سے، اور جو ہمارے مساجد کے جو مذہب کے بڑے ہیں، جو امن کا درس دیتے ہیں، جو ممبر رسول پہ بیٹھے ہیں، کم از کم اس علاقے کو امن کے ساتھ، ترقی کا واحد دار و مدار امن کے ساتھ ہے۔ اگر ہم ان کو امن نہیں دیتے ترقی کہاں سے آئے گی؟ تو یہ ساری چیزیں اس ضمن میں۔ دوسری چیز جو امجد صاحب نے الیکشن کے حساب سے بات کی، نو ڈاؤٹ ایک دوبارہ سے وزیر اعلیٰ، تیسرا وزیر اعلیٰ بننے کے لیے کوشش کر رہا تھا کہ ووٹ دے، یہ بندہ جیتے گا تو میں وزیر اعلیٰ بنوں گا۔ ایک اور وزیر اعلیٰ جس پہ بالکل انہوں نے کلیئر کٹ بتا دیا کہ مذہبی ووٹ کے لیے انہوں نے پوری سرکاری مشینری بھی استعمال کی، کیونکہ مشینری استعمال نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اگر واقعی اس طرح استعمال ہوئی ہے تو ہم اس کو سختی سے کنڈیم کرتے ہیں۔ کیوں ہونی چاہیے اس طرح کی گورنمنٹ کی مشینری انتخابات کے لیے یا باقی چیزوں کے لیے؟ تو کہتے ہیں کہ اس میں اتنے پیسے ہونے چاہیے، اتنے پیسے خرچنے چاہیے، اور آزادانہ ووٹ کا استعمال ہونا چاہیے، غیر ذمہ دارانہ، غیر جانبدارانہ، شفاف اور صاف الیکشن ہونے چاہیے۔ پھر حکومت کدھر تھی؟ چیف الیکشن کمشنر کدھر تھا؟ RO کدھر تھا؟ مگر ایک حلقے کے الیکشنز کے لیے ماضی کے وزیر اعلیٰ بھی، فیوچر کا وزیر اعلیٰ بھی سارے ادھر جمع بیٹھے تھے، اور اسی حلقے کے بالکل اسی ڈسٹرکٹ کے ہمارے سارے نمائندے بھی ادھر سارے پھر رہے تھے۔ پورا اتنا انہوں نے سر پہ اٹھایا تھا، مگر قسمت کو، قدرت کو کچھ اور منظور تھا۔ جو 30 سال کی عمر میں اس گلگت بلتستان کی جو اسمبلی، چاہے وہ ڈسٹرکٹ اسمبلی تھی یا GB اسمبلی تھی یا ناردرن ایریا کونسل تھا، اس میں اس وقت ایک ینگ بیرسٹر جو جیت کے آ گیا تھا ارلی 70s میں، آج سن بزرگی میں 90s کے قریب ہوئے، دوبارہ وہ جیت گیا۔ جب جیت گیا تو یہ سارے سیخ پا ہو گئے، کوئی عدالت جا رہا ہے، کوئی کہیں جا رہا ہے، اور لوگ سارے اس حلقے کے، میں تو استور کے ضلع کے، استور کے ان ووٹرز کو میں شاباش دیتا ہوں، میں مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اپنے پہلے اس ارلی 70s کے اس ینگ آدمی کو جو بیرسٹر تھا، جو وکیل تھا، اسی کو ہی آج انہوں نے اس سن بزرگی میں اس پہ ان کا اتنا اعتماد تھا، اتنا اس پہ یقین تھا، اتنا ہی بھروسہ تھا، آج پھر اس کو جتا دیا۔ اور آج یہ سارے لوگ اس بزرگ کے پیچھے لگے ہیں کہ وہ تو گھر سے نکلا ہی نہیں ہے باہر، وہ تو اس کی اتنی لوگوں میں پذیرائی تھی، لوگوں میں اتنی اس کی مقبولیت تھی کہ ان سب کو ایک ہی جو ہے نا ناچ پہ ان کو مجبور کر لیا، اور وہ ہار کا ناچ تھا۔ آج پھر بھی استور کے عوام دھرنے میں بیٹھے ہیں، کب تک وہ دھرنے میں بیٹھیں گے؟
اگر جس طرح بھی تحقیق کرنا چاہتے ہیں بالکل کرائیں. کوئی پائپس لے کے بیٹھا ہے، حکومت کدھر تھی؟ یہ ساری چیزیں دیکھنے کی ہیں. اگر ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھیں گے، اسی طرح حق اور انصاف کے حساب سے الیکشنز کو ہم جمہوری اقدار کو اگر دوبارہ سے ہم پامال کریں گے، دوبارہ سے اس کو ہم گلگت بلتستان میں پہلے پیسے نہیں ہے کہتے، کوئی نئے الیکشنز کی راگ الاپ رہا. میرے ساتھ بھی یہی ہوا پچھلی دفعہ 2016 کے الیکشن میں، بائی الیکشنز میں. مجھے اور میرے حلقے کو 3 سال تک اسی مسلم لیگ نے اسی طرح کر دیا، نون نے. آج نون کی لیڈرشپ اقتدار میں ہوتی ہے تو ملک میں ہوتی ہے، دوسرے دن یہ جو ہے نا لندن میں بیٹھے ہوتے ہیں. اور ایک ان کا شیر کا بچہ 3 مہینے کے لیے دوائی کے لیے گیا تھا اور 4 سال ہو گئے ادھر. مگر پاکستانی قوم دیکھ لیں، جس گلی سے ان کا پیروکار چلتے ہیں یا ان کا ووٹر یا ان کا سپورٹر، ان کو جو شاباش ملتی ہے وہ شمس صحیح کہہ رہے لون صاحب، اس طرح عزت کراتے ہیں. جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو لوٹ مار کرتے ہیں، جب اقتدار سے باہر ہوتے ہیں تو پھر عوام ان کی اس طرح عزت کرتی ہے. آج میں بالکل امجد صاحب کو میں شاباش دیتا ہوں. جب ادھر اپوزیشن میں تھے تو یہ کویسچن لے آئے تھے گاڑیوں والا. آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حکومتی بینچز پہ رکھا ہے. ان کا خواب بالکل سالم ثابت پروو ہو چکا اور یہ حکومت میں آ چکے ہیں. آج میں ان سے ضرور گزارش کروں گا کہ ان گاڑیوں کا حساب لینے کے لیے یہ پاتال پہ بیٹھے ہیں اور ان کا ایک ایک گاڑی کا حساب لیں اور ایک